इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बिशरहली सदरी व यस्सिरली अमरी واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم। कह दीजिए ऐ मेरे बंदो, जिन्होंने अपनी जानों पर ज्यादती की, अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना होना, बेशक अल्लाह सब के सब गुनाह बख्श देता है, बेशक वही तो बेहद बख्शने वाला निहायत रहम फरमाने वाला है। दुनिया की जिंदगी में इंसान पर मुख्तलिफ हालात आते हैं, मुख्तलिफ कैफियत उस पर गुजरती हैं। बाज़ हालात इंसान को तोड़ कर रख देते हैं, लेकिन इंसान फिर भी जिंदगी का सफर जारी रखता है। ये उम्मीद ही की वजह से है। अल्लाह ने इंसान के अंदर ये जज्बा फितरी तौर पर रख दिया है, जिसकी वजह से वो आगे बढ़ता रहता है। लेकिन कभी इंसान पर ऐसे हालात आ जाते हैं कि उसका हौसला टूट जाता है। ऐसे में जो शख्स अपने रब को पहचानता है, वो कभी मायूस नहीं होता। अल्लाह पर भरोसा करते हुए वो फिर से सरगर्म अमल हो जाता है। इसी तरह कभी वो शैतान के बरगलाने और नफ्स की उकसाहटों की वजह से गफलत में मुबतला होकर अल्लाह को नाराज करने वाले काम कर बैठता है, फिर उसका जमीर उसको मुलामत करता है कि तौबा कर लो, लेकिन शैतान उसको वसवसे डालता है कि तुम्हारे गुनाह कभी माफ ना होंगे। ऐसे में ये आयत फिर से इंसान को अल्लाह की तरफ ले जाती है कि ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो, अल्लाह सुभान व तआला तो सारे गुनाह माफ कर देता है। जरूरत इस बात की है कि हम उसकी तरफ रुजू करें और उसके हुजूर तौबा करें। तो قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم, قل आप कह दीजिए ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे वो बंदे जो नाफरमानियों में मुब्तला थे और उन्होंने अपने नफ्सों को गुनाहों की तरफ दावत देकर अपने साथ ज्यादती की, उनसे कह दें कि गुनाहों की कसरत की वजह से अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। जो तौबा कर लेगा और अपने गुनाहों से रुजू कर लेगा, वो गुनाह खा कैसे ही हो, कितने ही हो, अल्लाह सब गुनाहों को माफ कर देगा। बेशक वो अपने उन बंदों को जो अपने गुनाहों की तौबा करते हैं उनको माफ करने वाला है, उन पर रहम करने वाला है। इब्ने अब्बास कहते हैं कि मुशरिकीन में से कुछ लोगों ने बहुत नाहक खून बहाए थे, दौरे जाहिलियत में बेगुनाह लोगों को कत्ल किया था और बकसरत जिना करते रहे थे। वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और अर्ज किया कि आप जो कहते हैं और जिसकी दावत देते हैं वो यकीनन अच्छी चीज है, लेकिन अगर आप हमें इस बात से आगाह कर दें कि अब तक हमने जो गुनाह किए हैं क्या वो माफी के काबिल हैं। तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमाई, वल्लज़ीन ला यदउन मा अल्लाह इलाहन आखर वला यक्तुलून अन्नफ्स अल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिल हक वला यज़नून। वो लोग अल्लाह के साथ किसी दूसरे को माबूद नहीं पुकारते, किसी जान को नाहक कत्ल नहीं करते जिसका अल्लाह ने कत्ल करना हराम किया है मगर हक के साथ, और ना वो जिना करते हैं। और ये आयत भी नाजिल हुई, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ। तो उन लोगों के अंदर एक हौसला पैदा हुआ। ये आयत कुरान मजीद की सबसे ज्यादा उम्मीद दिलाने वाली आयत है। अबू दुहा बयान करते हैं कि मसरूक और शतीर बिन शकल मस्जिद में इकट्ठे हो गए तो मस्जिद के सब हलके उन दोनों की तरफ से मटाए। इस पर मसरूक ने कहा कि मैं समझता हूँ कि ये लोग हमारे पास कोई अच्छी बात सुनने को ही जमा हुए हैं, या तो आप अब्दुल्ला से रिवायत करें और मैं तस्दीक करूँ, या मैं अब्दुल्ला से रिवायत करूँ और आप मेरी तस्दीक करें। उन्होंने कहा, ऐ अबू आयशा आप रिवायत करें। उन्होंने कहा, क्या आपने अब्दुल्ला से यह भी सुना है कि कुरान में कोई आयत नहीं जिसमें इससे ज्यादा शदीद तवक्कुल हो, या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम
لا تقنطوا من رحمت اللہ؟ انہوں نے کہا ہاں میں نے ابھی سنا ہے. یعنی یہ آیت سب سے زیادہ توکل کروانے والی اور اللہ پہ بھروسہ کرنے والی ہے. اس آیت میں بنیادی طور پر اللہ سبحانہ وتعالی ان سب لوگوں کو جو اللہ سے دور ہیں, جنہوں نے کفر کیا یا شرک کیا یا نافرمانیاں کی, ان کو توبہ اور اللہ کی طرف رجوع کی دعوت دیتے ہیں. کیونکہ اس میں بیان کیا گیا ہے کہ جو شخص گناہوں سے توبہ کرے اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے, خواہ وہ گناہ کتنے ہی بڑے کیوں نہ ہوں یا کوانٹیٹی بھی کتنی زیادہ کیوں نہ ہو, سمندر کی جھاگ کی طرح ہی زیادہ کیوں نہ ہو. تو اس آیت میں سبھی لوگ مراد ہیں, چاہے نان مسلمز ہوں یا مسلمز ہوں, تمام کے تمام لوگوں کو امید دلائی جا رہی ہے. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم. امام شوقانی کہتے ہیں کہ جان لو یہ آیت اللہ کی کتاب میں سب سے زیادہ امید دلانے والی ہے, کیونکہ یہ سب سے بڑی خوشخبری پر مشتمل ہے. کیونکہ ایک تو یہ کہ اللہ نے بندوں کو شرف بخشتے ہوئے ان کو مزید خوشخبری دیتے ہوئے ان کو اپنی ذات کی طرف منسوب کیا ہے, یعنی عبادی کہا ہے, حالانکہ وہ گناہگار بندے ہیں پھر بھی اللہ ہی کے بندے ہیں. پھر ان کا یہ وصف بیان کیا کہ وہ بہت زیادہ گناہ کر چکے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ نے انہیں رحمت سے مایوس ہونے سے منع کیا ہے. اور پھر اس کے بعد وہ بات کہی کہ اس میں کوئی شک باقی نہیں رہ جاتا, اور اس کے سننے کے بعد کسی قسم کا کوئی برا گمان دل میں داخل نہیں ہوتا, کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, کہ اللہ سارے گناہ معاف کر دے گا. اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں کو خوبصورت انداز میں یہاں مخاطب کر رہے ہیں. قشیری اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں یا عبادی سے اطاعت گزاروں نے یہ امید لگائی کہ اس سے وہی لوگ مقصود ہیں, تو انہوں نے اپنے سر خوشی سے بلند کر لیے. اور اس آیت کو سن کر نافرمان لوگوں نے اپنے سر جھکا لیے. انہوں نے کہا کہ ہم کون ہیں یہاں تک کہ ہمیں اللہ اس طرح کی بات کہے, یعنی اللہ تعالیٰ نے ہم سے خطاب کیا ہے. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین اسرفوا, تو صورتحال تبدیل ہو گئی, تو وہ لوگ جنہوں نے سر جھکائے تھے ان کی حوصلہ افزائی ہو گئی اور ان کی ذلت ختم ہو گئی, اور جن لوگوں نے اپنے سر بلند کیے تھے انہوں نے اپنے سر جھکا لیے اور ان کا دبدبہ ختم ہو گیا. پھر اللہ نے اس تقسیم کے بارے میں اس حیرت کو ختم کر دیا جس کی وجہ سے ان کی امید بہت زیادہ ہو گئی. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا انفسہم, کہ تم نے اپنے آپ پر زیادتی کی ہے جس کا وبال تمہاری اپنی جان پر ہے, تو تم پلٹ آؤ. یعنی بیسیکلی اللہ سبحانہ وتعالی اس آیت میں لوگوں کو اللہ کی طرف پلٹنے اور رجوع کرنے کی طرف ابھار رہے ہیں. اور پھر اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے قل کہہ کر کہ جو شخص بھی لوگوں کو دین کی دعوت دے رہا ہو اس کے لیے لازم ہے کہ وہ ان کے اندر امید پیدا کرے, ان کو اتنا خوف نہ دلائے کہ جس کی وجہ سے وہ اور زیادہ اللہ سے دور ہو جائیں. اور پھر یہاں پر یہ جو لفظ اسراف استعمال ہوا ہے, اسراف کہتے ہیں ہر چیز میں حد سے آگے بڑھ جانا, اور عام طور پر اس کا مشہور استعمال جو ہے وہ مال خرچ کرنے میں حد سے زیادہ بڑھ جانے میں آتا ہے. یعنی اسراف کا مطلب ہم انسٹنٹلی لیتے ہیں کہ زیادہ حد سے زیادہ مال خرچ کر لینا. جیسے قرآن مجید میں آتا ہے یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد وکلوا واشربوا ولا تسرفوا انہ لا یحب المسرفین. اے آدم کی اولاد, ہر نماز کے وقت اپنی زینت لے لو اور کھاؤ اور پیو اور حد سے نہ گزرو, بے شک وہ حد سے گزرنے والوں سے محبت نہیں کرتا. لیکن بنیادی طور پر اسراف سے مراد نافرمانیاں اور برائیاں کرنا اور ان کے ارتکاب میں حد سے بڑھنا. یعنی اسراف بیسیکلی کیا, حد سے بڑھنا, چاہے مال خرچ کرنے میں ہو چاہے گناہ کرنے میں ہو. اور یہاں گناہگار مومنوں کو کہا جا رہا ہے کہ جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا, یعنی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر کے, تو وہ لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو جاؤ اور اپنے آپ کو ہلاک نہ کر ڈالو کہ کہیں یہ کہنے لگو کہ ہمارے گناہ بہت زیادہ ہیں, ہمارے عیب بہت بڑھ گئے ہیں, ہم اپنے آپ سے ڈس اپوائنٹ ہو گئے ہیں اور کوئی طریقہ نہیں کہ جس سے ہم ٹھیک ہو سکیں, ہم شاید کبھی بھی نہ سدھریں, اور اس طرح وہ اللہ کی نافرمانی پر اڑے رہیں. تو یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے. انسان کوشش کرتا رہے اور اللہ کی طرف بار بار پلٹتا رہے, اور پھر اپنے رب کو ان ناموں سے پکارے جو اس کے جود و کرم پر دلالت کرتے ہیں, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی سارے ہی گناہ معاف کر دیتا ہے.
اللہ تعالیٰ شرک کو بھی معاف کر دیتا ہے جو کوئی توبہ کرتا ہے، پلٹتا ہے اس کی طرف، قتل، زنا، سود خوری، ظلم وغیرہ، چھوٹے بڑے سارے گناہ بخش دیتا ہے۔ اور قنوت کہتے ہیں خیر اور رحمت سے بہت زیادہ مایوس ہونے کو۔ تو لا تقنطوا کا مطلب ہے کہ سخت مایوس نہ ہو۔ قنوت میں ایک مایوسی کی کیفیت ہوتی ہے، ڈپریشن کی کیفیت ہوتی ہے، کسی چیز کو پانے کی آرزو ختم ہو جاتی ہے۔ یعنی کہا جاتا ہے فلاں شخص اس چیز کو حاصل کرنے سے مایوس ہے، یعنی اپنے مقصد کو پانے میں اس کے لیے کوئی آرزو باقی نہیں رہی، کوئی ہوپ نہیں رہی، کوئی اس کے اندر کوئی جذبہ نہیں رہا کہ کچھ کرے، بلکہ بالکل گمسم ہو گیا ہے اور سب اچھے کام جو ہیں وہ چھوڑ دیے۔ اور پھر اسی طرح امید، یعنی یہ مایوسی جو ہے یہ امید کے برعکس ہے، یعنی کسی چیز سے توقع ختم ہو جانا اور پکا یقین کر لینا کہ محرومی یقینی ہے، اور یہ عقیدہ بنا لینا کہ اللہ اسے کبھی معاف نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول نہیں کرے گا، کیونکہ اس کے خیال میں گناہ بہت زیادہ ہیں، اس کے گناہ تو معاف ہی نہیں ہو سکتے۔ تو جو شخص توبہ کی طرف نہیں آتا، آمادہ ہی نہیں ہوتا، وہ دراصل اپنے نفس سے مغلوب ہو جاتا ہے، اپنے آگے اپنے آپ سے ہی ہار جاتا ہے، شیطان بھی اس پہ قبضہ جما لیتا ہے، کیونکہ مایوس ہونے والے پر شیطان جلد حملہ کرتا ہے اور وہ اس کو اپنے قابو میں بھی لے لیتا ہے۔ اور بہت سے لوگوں کی ایسی کیفیت ہو جاتی ہے، کبھی کسی طرح کی مایوسی ہوتی ہے، کبھی کسی طرح کی۔ سعدی کہتے ہیں، شیخ سعدی کہتے ہیں کہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا بڑے بڑے ممنوعات میں سے ہے، اس کی دو اقسام ہیں۔ نمبر ایک، کفار کا اللہ کی رحمت سے مایوس ہو کر وہ سارے اسباب چھوڑ دینا جو اللہ کے قریب کرتے ہیں، اور نمبر دو، گناہگاروں کا اپنے گناہوں اور جرائم کی کثرت کے سبب اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا، جو انہیں وحشت میں مبتلا کر کے ان کے دلوں پر حاوی ہو جاتے ہیں اور اس طرح ان کے دلوں میں مایوسی پیدا ہو جاتی ہے۔ تو یاد رکھیے، مایوسی کفر ہے۔ ہمارے دین میں مایوس سے ہونے کی مذمت کی گئی ہے۔ سورۃ یوسف میں آتا ہے، یعقوب علیہ السلام کا قول اس طرح بیان ہوا ہے کہ وہ کہتے ہیں انہ لا یئس من روح اللہ الا القوم الکافرون، بے شک حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہوتے مگر وہی لوگ جو کافر ہیں، یعنی جو اپنے رب کو پہچانتا ہے، جو رب کو جانتا ہے کہ وہ غفور الرحیم ہے، رحمان الرحیم ہے، وہ کبھی بھی پھر مایوس نہیں ہوتا۔ مایوسی کبیرہ گناہوں میں سے ہے، یہ ایمان والوں کی صفت نہیں ہوتی۔ ایمان والوں سے گناہ ہو سکتے ہیں، کبھی وہ صراط مستقیم سے ہٹ سکتے ہیں، لیکن اللہ کی رحمت سے امید رکھتے ہیں، توبہ کر کے پھر پلٹ آتے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا فضل بہت بڑا ہے، اس کا کرم بہت عظیم ہے، اس کا احسان بے پایا ہے۔ تو مایوسی جو ہے یہ دراصل ایمان کے منافی صفت ہے، یہ مومنوں کی صفات میں سے نہیں، کیونکہ مومن کو جب نعمت ملتی ہے تو وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اور سخت ترین حالات میں وہ اپنے رب کی رحمت کی امید رکھتا ہے۔ اللہ کی رحمت سے نا امید ہونا گناہ کبیرہ ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نے کہا ہے اللہ کے رسول، کبیرہ گناہ کون کون سے ہیں؟ آپ نے فرمایا اللہ کے ساتھ شرک کرنا، اللہ کے رزق سے نا امید ہونا، اور اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا۔ یہ کبیرہ گناہ ہے کہ نہیں میری، مجھے تو کچھ نہیں ملے گا، کوئی حالات نہیں بدلیں گے، اور پھر ایسے لوگ الٹیمیٹلی خودکشی بھی کر لیتے ہیں، یا اپنے آپ کو سخت نقصان دے دیتے ہیں، یا دوسروں کو نقصان پہنچا دیتے ہیں۔ ابن عطیہ کہتے ہیں اللہ کی رحمت سے مایوسی اور کسی مصیبت کے ختم ہو جانے سے مایوس ہونا کافروں کی صفت ہے، کیونکہ یہ یا تو اللہ کی ربوبیت کو جھٹلانا ہے، یا اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات سے جہالت ہے، یعنی وہ جانتا ہی نہیں کہ اللہ کون ہے۔ جو شخص اللہ کو پہچان لے وہ کبھی مایوس نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ جانتا ہے میرا ایک رب ہے جو مجھے ضرور معاف کر دے گا، کیونکہ معاف کرنا اس کو پسند ہے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ آج سے آخری عشرہ بھی شروع ہو رہا ہے، تاک راتیں شروع ہو رہی ہیں، اور تاک راتوں کی بھی یہ بہترین دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی جائے، کیونکہ اللہم انک عفو تحب العفو، یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کو معاف کرنا پسند ہے، اللہ تعالیٰ محبت رکھتا ہے معاف کرنے، یعنی ایسے اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ انسانوں کی طرح نہیں کہ جن سے کوئی معافی مانگے تو کہے معاف نہیں کروں گا، کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اکثر لوگوں کے منہ سے یہ بات سنی جاتی ہے کہ کبھی نہیں چھوڑیں گے، کبھی نہیں معاف کریں گے،
اگر کوئی معافی مانگے بھی تو وہ غرور و تکبر کا شکار ہو کر سامنے والے کی بات کو ریگارڈ نہیں کرتے، معاف نہیں کرتے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف۔ اللہ تعالیٰ تو بندے کو رات کے گناہگار کو پکارتا ہے کہ تو پلٹا، اور دن کے گناہگار کو پکارتا ہے کہ تو پلٹا۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم پلٹیں۔ مایوس ہونا جو ہے یہ قرآن کی تکذیب کرنا بھی ہے۔ قرطبی کہتے ہیں اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا دراصل قرآن کو جھٹلانا ہے، کیونکہ یہ اللہ کا فرمان ہے کہ مایوس نہ ہو، اور پھر بھی انسان مایوس ہو تو وہ اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے، اور اللہ کا فرمان برحق ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک بے ادبی کی قسم ہے، کیونکہ خوف جو انسان کو مایوسی میں ڈال دے یہ اللہ کی رحمت کے ساتھ بے ادبی ہے، کیونکہ اللہ کی رحمت اس کے غضب پر سبقت لے جا چکی ہے، اور مایوسی اسی بات کی لا علمی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو مایوس ہونے سے بچاتا ہے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے گروہ کی طرف نکلے جو ہنس رہے تھے اور باتیں کر رہے تھے۔ آپ نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اگر تم وہ جان لو جو میں جانتا ہوں تو تم ہنستے کم اور روتے زیادہ۔ پھر آپ چلے گئے اور لوگ رونے لگ گئے۔ اللہ عز و جل نے آپ کی طرف وحی کی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے میرے بندوں کو مایوس کیوں کیا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس ان کے پاس تشریف لائے اور کہا خوش ہو جاؤ، سیدھے رہو اور قریب ہو جاؤ، یعنی پھر خوشخبری سنا دی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندوں کو مایوسی سے نکالنے کے لیے بارش کی مثال دیتے ہیں۔ وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ، اور وہی ہے جو بارش برساتا ہے اس کے بعد کہ وہ ناؤمید ہو چکے ہوتے ہیں، اور وہ اپنی رحمت پھیلا دیتا ہے، وہی مدد کرنے والا ہے، تمام تعریفوں کے لائق ہے۔ پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ بندوں کی مایوسی پر مسکراتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارا رب عز و جل اپنے بندوں کی مایوسی پر ہنستا ہے حالانکہ حالات کی تبدیلی قریب ہوتی ہے۔ تو ابو رزین نے عرض کیا اللہ کے رسول، کیا رب عز و جل بھی ہنستا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ تو انہوں نے عرض کیا جو رب ہنستا ہے اس کے ہاں ہم خیر و بھلائی کو مفقود نہیں پا سکتے، یعنی پھر اس کے پاس تو خیر و بھلائی ہی ہے۔ مایوسی کے بہت سے نقصانات بھی ہیں۔ مایوسی ہلاکت اور گمراہی کا سبب ہے۔ اور قاسمی کہتے ہیں دنیا سے محبت کرنا اور اس کو آخرت پر ترجیح دینا، اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کرنا، اور ان کے شکر سے اعراض برتنا، اور جو تکلیف اس کی تقدیر میں لکھی جا چکی ہو اس سے چھٹکارا حاصل کرنے میں بے صبری اور مایوسی کا مظاہرہ کرنا، یہ سب گمراہی ہے۔ اور گمراہ لوگ گمراہی کی وادی میں جا پڑتے ہیں، اور مایوسی ہی اس بات کا سبب بنتی ہے، پھر مایوسی میں تباہی ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں تباہی دو چیزوں میں ہے، مایوسی اور خود پسندی میں۔ مایوسی کی وجہ سے نیک کام کرنے میں سستی آ جاتی ہے اور کمزوری پیدا ہو جاتی ہے۔ ابن حجر حیثمی کہتے ہیں مایوس انسان نیک اعمال کے نفع سے مایوس ہوتا ہے۔ نیک اعمال کا فائدہ کوئی نہیں، لوگ کہتے ہیں کوئی فائدہ نہیں نماز پڑھنے کا، کوئی فائدہ نہیں یہ کرنے کا، تو یہ دراصل کیا ہے، اس کو نیک اعمال کا فائدہ نہیں پتا ہوتا یا اس سے مایوس ہو جاتا ہے، اور اس کے نتیجے کے طور پر وہ لازمی طور پر نیک اعمال کو چھوڑ دیتا ہے۔ تو کتنی بڑی یعنی گمراہی کی بات ہے کہ انسان اپنے سے یہ سوچ کے کہ نیکی کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ آپ دیکھیں لوگوں نے کیسے کیسے محاورے بنا رکھے ہیں، یہ کوئی نیکی کا دور ہے، آج کسی کے ساتھ بھلائی نہیں کرنے کا وقت۔ حالانکہ انسان بھلائی جب اللہ کے لیے کرتا ہے تو کسی انسان پر تو کوئی احسان نہیں انسان کا، اور ان احسن تم لانفسکم، اگر تم کسی پر احسان کرتے ہو تو دراصل وہ اپنے ساتھ کر رہے ہوتے ہو۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ اگر انسان مثلا دنیا کی نعمتوں کے لیے کوشش کر رہا ہوتا ہے اور محروم ہو جاتا ہے تو غم اور پریشانی اس پہ چھا جاتی ہے، لہٰذا یہ غم اور پریشانی اس کو اتنا مغلوب کر لیتی ہے کہ اس کے پاس اللہ کا ذکر کرنے، اللہ کو یاد کرنے، اللہ کی طرف رجوع کرنے کا وقت ہی نہیں ہوتا۔ تو ایسا قابل رحم آدمی ہمیشہ کے لیے پھر ذکر سے بھی مایوس ہو جاتا ہے، یعنی چپ کر کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے صرف گھور رہا ہوتا ہے یا پریشانیوں کا شکار ہوتا ہے، اور نہ اس کے منہ سے کوئی خیر کی بات نکلتی ہے، نہ وہ عملی طور پر کوئی کام کرنے کے قابل ہوتا ہے۔ پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ مایوسی کی وجہ سے انسان گناہوں اور نافرمانیوں میں لگے رہتا ہے۔ ابو قلابہ کہتے ہیں ایک آدمی ایک گناہ کا ارتکاب کرتا ہے اور کہتا ہے میں مارا گیا تو میری تو کوئی توبہ نہیں،
بس ایسا شخص اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتا ہے اور گناہوں میں بری طرح منہمک ہو جاتا ہے. اس نے کہا جب مرنے کے بعد, وہ کیا سوچتا ہے کہ مرنے کے بعد جب سزا ملے گی ہی تو پھر دنیا میں تو عیش کر لو, حالانکہ اللہ تعالیٰ نے اس بات سے منع کیا ہے. پھر ایسے شخص کی دل کی سکینت ختم ہو جاتی ہے اور انسان کو ہمیشہ کے لیے محرومی اور غم اور پریشانی کا احساس ہوتا رہتا ہے, کیونکہ اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا جو ہے وہ ترک عمل کی طرف لے جاتا ہے, عمل چھڑواتا ہے, کیونکہ اس کے خیال میں کوئی فائدہ نہیں. اور یہ مصیبتوں میں سے ایک بہت بھاری مصیبت اور کبیرہ گناہوں میں سے ایک بہت بڑا گناہ ہے. دل کی سکینت, نیکیوں سے انسیت ختم ہو جاتی ہے جس میں بے چینی اور بے قراری اور غم کی طرف انسان چلا جاتا ہے. دل کے بگاڑ کا سبب بن جاتی ہے مایوسی, یعنی کتنے بے شمار نقصان ہیں. ابن قیم رحمہ اللہ جب کبیرہ گناہوں کو شمار کر رہے تھے تو انہوں نے کہا اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا اور اللہ کی رحمت سے مایوسی کے نتائج زنا, شراب نوشی اور دیگر ظاہری کبیرہ گناہوں کے نتائج سے بھی زیادہ بڑھیں, اور دل اور جسم کی اصلاح کی صورت اسی صورت میں ہو سکتی ہے جب ان سے بچا جائے, نہیں بڑے گناہوں سے توبہ کی جائے, ورنہ دل بگڑ جائے گا, اور جب دل بگڑتا ہے تو سارا جسم بگڑ جاتا ہے. مایوسی اللہ کی رحمت اور بخشش سے محرومی کا سبب ہے. مبارک پوری کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان یہ عقیدہ بنا لے یا یہ گمان کر لے کہ اللہ انسان کے اعمال کو قبول نہیں کرے گا اور یہ اعمال اس کو فائدہ نہیں دیں گے, تو یہ اللہ کی رحمت سے مایوسی ہے اور یہ کبیرہ گناہ ہے, اور اگر وہ اس پر مر گیا تو اس کو اس کے گمان کے حوالے کر دیا جائے گا. یعنی مرنے کے بعد بھی, قبر میں بھی اس کے دل کی یہ حالت نہیں بدلے گی, وہ وحشت اور مایوسی کے ساتھ ہی برزخ کا وقت گزارے گا, اور آخرت میں بھی پھر اس کے لیے کوئی مقام نہیں, کیونکہ مایوس ہونے والے کے لیے عذاب ہے. فضالہ بن عبید کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین آدمیوں کے متعلق کچھ نہ پوچھو کہ انہیں کس قدر عذاب ہوگا. ایک تو وہ آدمی جو اللہ عز و جل سے اس کی چادر لینے میں جھگڑا کرے کہ اللہ کی اوپر کی چادر کبریائی اور نیچے کی چادر عزت ہے, یعنی اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھے, غرور اور تکبر کا شکار ہو جائے. دوسرا وہ آدمی جو اللہ کے کاموں میں شک کرے کہ اللہ نے یہ کیوں کر دیا, وہ کیوں کر دیا, ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا, ویسا نہیں ہونا چاہیے تھا. اور تیسرا اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے والا. بہت سے گناہوں کی سزا تو آخرت میں ملے گی, لیکن مایوس انسان کو سزا دنیا میں بھی ملنے لگتی ہے. قلق, رنج, غم, پریشانی, فرسٹریشن, ڈپریشن کی وجہ سے, یعنی وہ چونکہ مایوس ہو جاتا ہے لہٰذا وہ ایک تکلیف کا ایک سائیکل چل پڑتا ہے جس کو وہ کاٹ نہیں پاتا سوائے اس کے کہ وہ اللہ کی طرف پلٹے اور یہ یقین رکھے کہ توبہ کرنے سے اللہ تعالیٰ گناہ معاف کر دیتے ہیں. تو کرنا کیا چاہیے؟ مایوسی کی بجائے اللہ سے حسن ظن رکھنا چاہیے. یہ توحید اور ایمان کا تقاضا ہے. یاد رکھیے, منافق اللہ کے بارے میں برے گمان رکھتا ہے. یظنون باللہ غیر الحق ظن الجاہلیہ, وہ اللہ کے بارے میں ناحق جاہلیت کا گمان کر رہے تھے. ایک اور جگہ آتا ہے الظانین باللہ ظن السوء علیہم دائرۃ السوء, جو اللہ کے بارے میں گمان کرنے والے ہیں برا گمان, انہی پر بری گردش. یعنی جو برا سوچتے ہیں وہ لا آف اٹریکشن بھی ہے نا, کہ جیسے انسان سوچتا ہے پھر چیزیں اس کے لیے ویسے ہونے لگتی. تو جو اللہ کے بارے میں برا گمان رکھتے ہیں پھر ان پر بری گردش آ جاتی ہے. پھر اللہ بندے کے گمان کے مطابق معاملہ کرتا ہے. سبحان اللہ, حدیث قدسی ہے, قال اللہ عز و جل انا عند ظن عبدی بی فلیظن بی ما شاء, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوتا ہوں, بس وہ میرے ساتھ جیسا چاہے گمان رکھے. اگر اچھا گمان رکھیں گے تو انشاءاللہ اچھے نتائج سامنے آئیں گے. اور پھر یہ گمان موت تک اچھا ہونا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات کے تین دن پہلے فرمایا تم میں سے کوئی اس وقت تک نہ مرے مگر یہ کہ وہ اللہ عز و جل سے اچھا گمان رکھتا ہو, اللہ کے بارے میں اللہ کی رحمت سے پر امید ہو, اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے, اللہ تعالیٰ کے اچھے اچھے ناموں کے ساتھ اس کو یاد کرے. پھر اسی طرح جیسی انسان امید رکھتا ہے ویسا ہی اس کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے. جو شخص یقین رکھتا ہے کہ اچھا ہی ہوگا, مثلا کوئی کام ہوتا ہے, کوئی منصوبہ ہوتا ہے, کوئی پروجیکٹ ہوتا ہے, کوئی
مشکل سے مشکل وقت ہوتا ہے تو انسان اس وقت مایوسی کی بات کرنے کے بجائے کہتا ہے کہ اللہ چاہے گا تو ہو جائے گا، کوئی مشکل نہیں، ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو جو لوگ اس طرح کی مثبت باتیں کرتے ہیں ان کے کام اللہ بنا بھی دیتا ہے، اور جو لوگ مایوس ہوتے ہیں پھر کام ہی چھوڑ بیٹھتے ہیں اور پھر گھبرا جاتے ہیں، جبن اور بزدلی کا شکار ہوتے ہیں اور کسی کام کے نہیں ہوتے، پھر وہ دنیا کے معاملات میں بھی آگے نہیں بڑھتے اور دین کے معاملات میں بھی جہاں ہوتے ہیں وہیں رہ جاتے ہیں۔ جہنمی کو بھی اللہ سے اچھی امید کا فائدہ ہوگا۔ انس بن مالک کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم سے چار آدمیوں کو نکالا جائے گا، انہیں اللہ عز و جل کے سامنے پیش کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ دوبارہ انہیں جہنم میں بھیجنے کا حکم دے دے گا، ان میں سے ایک شخص اللہ کی طرف متوجہ ہو کر کہے گا، اے میرے رب، مجھے تو یہ امید ہو گئی تھی کہ اگر تو مجھے اس جہنم سے نکال رہا ہے تو اس میں دوبارہ نہیں لوٹائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، ہم تجھے اس میں نہیں لوٹائیں گے، یعنی تم نے جیسا اپنے رب سے گمان کیا رب نے ویسے ہی تمہارے ساتھ معاملہ کیا۔ اللہ اکبر۔ انبیاء علیہ السلام اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوئے۔ یعقوب علیہ السلام کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ کس طرح ان کے بچے جھوٹا خون لگا لائے یوسف علیہ السلام کی قمیض پر، تو انہوں نے کیا کہا، بلکہ تمہارے لیے تمہارے دلوں نے ایک کام مزین بنا دیا ہے، تو میرا کام اچھا صبر ہے اور اللہ ہی ہے جس سے اس پر مدد مانگی جاتی ہے جو تم بیان کرتے ہو۔ یا بنی اذهبوا فتحسسوا من یوسف واخیه ولا تیأسوا من روح اللہ انہ لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون۔ اے میرے بیٹو، جاؤ اور یوسف اور اس کے بھائی کا سراغ لگاؤ، سال ہا سال گزر چکے ہیں لیکن پھر بھی مایوس نہیں ہے، امید باقی ہے، اور اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ بے شک حقیقت یہ ہے کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے مگر وہی جو کافر ہے۔ یونس علیہ السلام نے کس طرح اندھیروں میں اللہ تعالیٰ کو پکارا، یہ امید ہی تھی اور کہ اللہ کو پکارا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ایوب علیہ السلام بھی کس طرح دعائیں مانگتے رہے۔ زکریہ علیہ السلام کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ بڑھاپے تک دعا مانگتے رہے، مایوس نہیں ہوئے کہ اللہ دے سکتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے بانج بڑھیا عورت سے ان کو اولاد عطا فرمائی، یحییٰ علیہ السلام جیسا بہترین بیٹا عطا فرمایا۔ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، بے شک اللہ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے، جمیعا، اور یہاں پر الذنوب استعمال ہوا ہے یعنی سارے کے سارے، اور جمیعا کہہ کے مزید تاکید کر دی گئی، تو بہت ہی عظیم بشارت ہے یہ، ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا۔ جب انسان یہ سنتا ہے تو دلوں میں خوشی کی ایک لہر دوڑ جاتی ہے، اور پھر آگے وجہ بھی بتائی، انہ ہو الغفور الرحیم، کیونکہ وہ غفور الرحیم ہے، اس لیے وہ سارے گناہ معاف کر سکتا ہے اور وہ کر دیتا ہے، اس کے لیے معاف کرنا مشکل نہیں، وہ تو معاف کرنے سے محبت رکھتا ہے۔ تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دو صفات ہیں جن کا ذکر یہاں پر آیا ہے، الغفور اور الرحیم۔ یہ صفات ایک دوسرے کے ساتھ لازم و ملزوم ہیں، انسان اس ذات کو ان دونوں کے بغیر نہیں پائے گا، یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو، کہ وہ واسع المغفرہ ہے، واسع الرحمہ ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے اپنے مومن بندوں پر بخشش اور رحمت نچھاور کرتا ہے۔ الغفور جو ہے یہ مبالغے کا صیغہ ہے، ابن عسیر کہتے ہیں اس کا مطلب ہے اپنے بندوں کے گناہوں اور عیبوں پر پردہ ڈالنے والا، ڈھانپ دینے والا، اور ان کی غلطیوں اور ان کے گناہوں سے درگزر کرنے والا، کیونکہ غفرہ کا اصل معنی ہوتا ہے ڈھانپنا، پھر مسلسل درگزر کرنے والا۔ سعدی کہتے ہیں وہ ذات جو مسلسل گناہوں کو معاف کرے، یعنی ہم گناہ کرتے چلے جاتے ہیں اور وہ معاف کرتا چلا جاتا ہے، اور ہر وہ بندہ جو اس کی بارگاہ میں توبہ کرے اس کی توبہ قبول فرمائے، اور خصوصاً گناہگاروں اور نافرمانوں کے لیے بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے الغفور، یعنی برائی کرنے والوں، کوتاہی کرنے والوں، گناہ کرنے والوں کو بخش دیتا ہے، خاص طور پر جب وہ توبہ کرے اور رجوع کرے، ان کے گناہ معاف کرتا ہے، چاہے وہ گناہ آسمان کے کناروں تک کیوں نہ پہنچ جائیں، وہ ان کے عیبوں پر پردہ ڈالتا ہے، چاہے دنیا بھر میں ان کے عیب بھرے ہوئے ہوں، یعنی دنیا ان کے عیبوں سے بھری ہوئی ہو۔ بس اللہ سبحانہ وتعالی عزیز ہے، غالب ہے، جو اس کی نافرمانی کرتا ہے، اس کے حکم سے دور بھاگتا ہے، تو پھر وہ انتقام بھی لے سکتا ہے، لیکن اگر وہ پلٹ آتا ہے تو معاف کر دیتا ہے، وہ تانے نہیں دیتا کہ پہلے کیوں گناہ کیے تھے اور اب کیوں معافی مانگ رہے ہو۔ اور
الغفور میں خاص طور پر یہ کہ گناہوں کو چھپا دیتا ہے، عیبوں کو ڈھانپ دیتا ہے۔ دنیا میں بھی اور قیامت کے دن بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ مومن کو اپنے قریب کریں گے اور اس پر اپنی چادر ڈال کر اسے لوگوں کی نگاہوں سے چھپا لیں گے، پھر فرمائیں گے، کیا تجھے فلاں گناہ یاد ہے، کیا تجھے فلاں گناہ یاد ہے؟ تو وہ کہے گا، جی اے میرے رب، یہاں تک کہ جب وہ اپنے سارے گناہوں کا اقرار کر لے گا اور اپنے دل میں یہ سوچ لے گا کہ اب تو وہ ہلاک ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائیں گے، میں نے دنیا میں تیری پردہ پوشی کی تھی اور آج میں تیری بخشش کرتا ہوں۔ پھر اسے اس کی نیکیوں کا نامہ اعمال دے دیا جائے گا۔ رہے کفار اور منافقین تو گواہ کہیں گے، ہاؤلاء الذین کذبوا علی ربہم الا لعنۃ اللہ علی الظالمین، یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی تکذیب کیا کرتے تھے، ظالموں پر اللہ کی لعنت ہے۔ دوسری صفت یہاں الرحیم بیان ہوئی ہے۔ رحیم کا لفظ ہے رحمت سے، اور اس کی رحمت دو طرح کی ہے، ایک عام رحمت ہے اور ایک خاص رحمت ہے جسے صرف مومن ہی حاصل کر سکتے ہیں، ایمان والوں پر وہ رحمت ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذر رحمہ بھی صفت آتی ہے، ارحم الراحمین بھی آتی ہے، الرحمن بھی آتی ہے، اور مومنوں پر خاص طور پر رحم کرنے والا ہے، وکان بالمؤمنین رحیما، اس کی رحمت اس کے غضب پر حاوی ہے، اس کی رحمت اس کی 100 رحمتیں ہیں جن میں سے صرف ایک رحمت اس نے جنات، انسانوں، چوپایوں اور کیڑوں مکوڑوں کے لیے نازل کی، اس وجہ سے وہ اس ایک دوسرے پر شفقت اور مہربانی کرتے ہیں، ایک دوسرے پر رحم کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے وحشی جانور اپنے بچے پر شفقت کرتا ہے، اور اللہ نے 99 رحمتیں بچا رکھی ہیں جن سے قیامت کے دن اپنے بندوں پر رحمت فرمائے گا۔ دوسری طرف ہمارا ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، دوسری طرف ہمارا طرز عمل یہ ہے کہ ہمارے گناہ بکثرت ہیں لیکن اللہ کی رحمت اس سے زیادہ ہے، وسیع مغفرت والا ہے، ان ربک واسع المغفرہ، یعنی اگر انسان کے گناہ زمین سے لے کر آسمان کے کناروں تک بھر جائیں تو اللہ کی رحمت اس سے زیادہ ہے، یعنی انسان اللہ کی رحمت کا اندازہ ہی نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ کی اور صفات بھی آتی ہیں، غافر الذنب وقابل التوب، وہ گناہ بخشنے والا اور توبہ قبول کرنے والا ہے۔ سورہ شورہ میں آتا ہے، وہو الذی یقبل التوبۃ عن عبادہ ویعفو عن کثیر، وہی تو ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور ان کی برائیوں کو معاف کرتا ہے۔ اللہ مغفرت کا وعدہ کرتا ہے، واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا واللہ واسع علیم، اللہ تمہیں اپنی طرف سے بڑی بخشش اور فضل کا وعدہ دیتا ہے، اور اللہ وسعت والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو جنت بنائی ہے، اللہ تعالیٰ اس کا شوق دلا کر کہتے ہیں، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِّلْمُتَّقِينَ، ایک دوسرے سے آگے بڑھ کر اپنے رب کی بخشش کی طرف دوڑو اور اس جنت کی طرف جس کی چڑھائی آسمانوں اور زمین کے برابر ہے، یہ ڈرنے والوں کے لیے تیار کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ دن اور رات میں اپنے ہاتھ پھیلاتے ہیں تاکہ گناہگار توبہ کر لیں، اور گناہوں کی معافی مانگنے کو پسند فرماتے ہیں، پھر توبہ کرنے والوں سے محبت کرتے ہیں۔ ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین، پھر توبہ کا اعلان ہر روز ہوتا ہے۔ ابو ہریرہ کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارا رب تبارک و تعالی ہر رات کو اس وقت آسمان دنیا پر آتا ہے جب رات کا آخری تہائی حصہ رہ جاتا ہے، وہ کہتا ہے، ہے کوئی جو مجھ سے دعا کرے تو میں اس کی دعا قبول کروں، ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا کہ میں اسے دوں، ہے کوئی مجھ سے بخشش طلب کرنے والا کہ میں اس کو بخش دوں۔ یہ اتنی زیادہ وسیع ہے اللہ کی رحمت اور اللہ کی بخشش، اور پھر ایک دفعہ نہیں بار بار بخشتا ہے، گناہ آسمان تک بھی پہنچ جائے تو معاف کر دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم اتنے گناہ کرو کہ تمہارے گناہ آسمان تک پہنچ جائیں پھر تم توبہ کرو تو اللہ تمہیں معاف کر دے گا۔ جتنے بھی گناہ ہوں سب کو بخشنے والا ہے، اور اللہ کو اس کی کوئی پرواہ بھی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک حدیث قدسی میں فرماتے ہیں، اے ابن آدم، جب تک تو مجھے پکارے گا اور مجھ سے پر امید رہے گا، یعنی مایوس نہیں ہوگا، جو بھی تیرے گناہ ہوں گے میں تجھے بخشتا رہوں گا اور کوئی پرواہ نہیں کروں گا۔ پھر اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے،
एक और जगह पर कि जब तक वो मुझसे माफी मांगते रहेंगे मैं उन्हें माफ करता रहूंगा। ये मुस्नद अहमद की रिवायत में आता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर इंसान खताकार है और बेहतरीन खताकार वो हैं जो तौबा कर लेते हैं। हजार बार भी गुनाह हो तो सच्ची तौबा और शर्मिंदगी से माफी मिल जाती है। गुनाह का एतराफ करने पर गुनाह माफ कर दिया जाता है। जान निकलने से पहले तक तौबा कबूल होती है। बड़े से बड़ा गुनाह तौबा से माफ हो जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के दिन मुसलमानों में से बाज लोगों के पहाड़ों के बराबर गुनाहों को अल्लाह उनके लिए माफ फरमा देंगे और उनको यहूद व नसारा पर डाल देंगे। फिर जिना, चोरी, शराब, इन सब गुनाहों से भी तौबा कबूल होती है। शिर्क जैसा गुनाह भी माफ हो जाता है। कत्ल जैसा गुनाह भी माफ हो जाता है। मोमिनों को कत्ल करने वालों को तौबा की तरफ बुलाया गया। 99 लोगों का कातिल भी बख्श दिया गया। इसका वाकया कहानी जो है वो काफी मशहूर है। इसी तरह जिना करने वालों को और दीगर लोगों को भी माफ कर दिया जाएगा जब वो उन पे हद वाजिब हो जाए या वो तौबा कर ले। फिर इसी तरह चोरी की भी माफी हो सकती है। वस्सारिकु वस्सारिकतु फक्तौ अयदीहुमा जज़ाअन बिमा कसबा नकालम मिनल्लाह वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम फमन ताबा मिन बादि ज़ुल्मिही व अस्लह फइन्नल्लाह यतूबु अलैह इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। फिर जो शख्स ऐसा जुल्म करने के बाद तौबा कर ले और अपनी इस्लाह कर ले तो अल्लाह उसकी तौबा कबूल फरमा लेता है। यकीनन वो बहुत बख्शने वाला मेहरबान है, रहम फरमाने वाला है। यानी आयत की पिछली आयत में हद बताई गई कि उसकी हद लगेगी और हद के बाद जो तौबा कर ले और अपनी इस्लाह कर ले तो उसको अल्लाह ताला माफ फरमा देंगे। फिर इसी तरह एक और कबीरा गुनाह है, जंग से भाग जाना। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अस्तग़फिरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह कहे तो उसके गुनाह बख्श दिए जाते हैं। अगरचे उसने कुफार के मुकाबले से भागने के अजीम गुनाह का इर्तिकाब क्यों ना किया हो। फिर इसी तरह जुल्म और बेहयाई भी माफ हो जाते हैं। आपने फरमाया, कोई बंदा ऐसा नहीं जो गुनाह करे फिर अच्छी तरह वुजू करके 2 रकअतें अदा करे फिर इस्तिग़फार करे तो अल्लाह ताला उसके गुनाह माफ कर देंगे। जिस शख्स ने कभी कोई खैर का काम ना किया हो उसकी भी माफी हो जाएगी, शर्त कि अल्लाह से डरता हो, अल्लाह की तरफ रुजू करता हो। अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते हैं, एक शख्स था जिसने तौहीद के अलावा कभी कोई नेक काम नहीं किया था। जब उसकी मौत का वक्त आया तो उसने अपने घर वालों से कहा, जब मैं मर जाऊं तो मुझे पकड़ना, जला देना, जब जल के कोयला बन जाऊं तो मुझे पीसना, फिर जिस दिन तेज हवा चल रही हो मुझे समुन्द्र में बहा देना। उसके अहले खाना ने उसके साथ ऐसा ही किया लेकिन फिर भी वो अल्लाह के कब्जे में था। अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला ने उससे पूछा कि तुझे इस काम पर किस चीज ने मजबूर कर दिया था। उसने अर्ज किया, आपके खौफ ने। उस पर अल्लाह ने उसकी बख्शिश कर दी। तो अल्लाह के हुजूर सबक क्या है कि अल्लाह के हुजूर खालिस तौबा की जाए। सूरत तहरीम में आता, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। फिर यह है कि सच्ची तौबा से मुराद गुनाह की तरफ ना पलटना। यानी तौबा ये नहीं होती कि इधर गुनाह किया, तौबा की, फिर वापस तौबा कबूल होगी, दोबारा गुनाह कर लिया। फिर सच्ची तौबा दरअसल अपनी जात के साथ खैरखाही है और जबान से इस्तिग़फार, दिल में नदामत और आज़ा का गुनाह से बचना है। फिर सच्ची तौबा में 4 चीजें पाई जाती हैं, जबान से इस्तिग़फार करना, जिस्म से किनारा कशी करना, दिल से नियत करना कि दोबारा इस गुनाह की तरफ नहीं जाएगा और बुरे लोगों से कता ताल्लुकी करना ताकि वो दोबारा उसको अपने ट्रैप में न ले ले। फिर इसी तरह तौबा जो है वो इंसान को नेकी के कामों पर आमादा करती है और इसके साथ साथ साबित कदम रहने में, यानी रखने में मुआविन भी होती है। अल्लाह ताला की अजमत को जहन में रखना चाहिए कि किस हस्ती के हुजूर हम गुनाह कर रहे हैं, क्योंकि हम लोगों से तो डरते हैं लेकिन अल्लाह से कम डरते हैं। फिर यह कि अल्लाह की
یعنی گناہ اور گناہگاروں کے برے انجام کو یاد کرنا چاہیے، کیونکہ دنیا میں بھی اس کی سزا مل جاتی ہے. پھر توبہ کی فضیلت کو ہمیشہ ذہن میں رکھنا چاہیے، کیونکہ مسلمان جو ہے اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے کا یقین رکھتا ہے. پھر نیک کام کرنے چاہیے تاکہ ان الحسنات یذہبن السیئات، قرآن کو حفظ کرنا، اس کی تلاوت کرنا، نیک لوگوں کی مجلس اور صحبت میں کثرت سے بیٹھنا، بری مجالس کو چھوڑ دینا، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صدق کے دل سے دعا کے ساتھ متوجہ ہونا، جیسے یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے حضور توبہ کرنے کے بے شمار فائدے ہیں. استغفار سے اللہ کی رحمت ملتی ہے. فرمایا لو لا تستغفرون اللہ لعلکم ترحمون. دوسرے، دنیا کے وسائل سے چھٹکارا حاصل کرنے کا ذریعہ ہے. پھر تیسرے، بارش کے نزول اور قوت میں اضافے کا ذریعہ ہے. چوتھے، فرشتوں کی دعاؤں کے حصول کا ذریعہ ہے، یعنی فرشتے دعائیں کرتے ہیں ایسے شخص کے لیے جو توبہ کرتا ہے. برائیوں سے چھٹکارا اور جنت میں داخلے کا ذریعہ ہے. پھر آپ دیکھیں کہ جو اس آیت میں بات ہوئی ہے، یعنی گناہوں کی بخشش کی اور اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونے کی، تو وہاں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ کون کون سی نیکیاں خاص طور پر ہیں کہ جن کی وجہ سے انسان کے گناہ مٹتے ہیں. اس میں سب سے پہلے وضو اور پھر نماز. فرمایا جو شخص میری طرح کا وضو کرے پھر دو رکعت پڑھے جس میں اپنے نفس سے کوئی بات نہ کی ہو تو اس کے گزشتہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، دل کے وسوسے بھی باہر پھینکے. پھر اسی طرح یہ ہے امام کے پیچھے آمین کہنا، جس کی معافقت ہوگی اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، یعنی آمین کے ساتھ معافقت کی. پھر اسی طرح نماز کے بعد کی تسبیحات کرنا، 100 بار سبحان اللہ و بحمدی ہی پڑھنا، درج ذیل کلمات پڑھنا، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر والحمدللہ وسبحان اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. پھر اسی طرح بیماری میں اللہ کی تعریف کرنا، سوتے وقت یہ تسبیحات پڑھنا، 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ، 34 دفعہ اللہ اکبر. پھر اسی طرح لباس پہننے کے بعد کی دعا پڑھنے سے بھی بخشش ہوتی ہے. کھانا کھانے کے بعد دعا پڑھنا، الحمدللہ الذی اطعمنی ھذا ورزقنیہ من غیر حول منی ولا قوت. جو شخص کھانا کھا کر یہ دعا پڑھتا ہے تو اس کے سارے گناہ پچھلے معاف ہو جاتے ہیں. پھر راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹا دینا، ذکر کی مجلس میں شرکت کرنا. ذکر کی مجلس میں جب کوئی جماعت اکٹھے ہو کر اللہ کا ذکر کرتی ہے تو اس کا مقصد صرف اللہ کی رضا ہوتی ہے. تو فرمایا کہ تم اس حال میں کھڑے ہو کہ تمہارے گناہ معاف ہو چکے، یعنی یقیناً تمہارے گناہ نیکیوں میں بدل دیے جائیں گے. پھر نیک اعمال سے گناہ معاف ہوتے ہیں. توبہ سے محروم لوگ، وہ جو اللہ سے توبہ نہ کریں، کبھی معافی کی دعا نہ مانگیں، شرک کریں، آپس میں ناراضگیاں رکھیں، ترک تعلق رکھیں، دوسروں کو معاف نہ کریں، بدعتی لوگ، موت کے وقت توبہ نہ کریں. پھر ہمیں اللہ تعالیٰ کی بخشش پانے کے لیے دعا بھی کرنی چاہیے، رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی، رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. پھر اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی قلب فی، اللہم اغفر لی ذنبی وخطئی وعمدی. توبہ استغفار کے لیے یہ دعائیں خاص طور پر بہت امپورٹنٹ ہیں. دو سجدوں کے درمیان بھی دعا کرنی چاہیے، اللہم رب اغفر لی، رب اغفر لی، سلام پھیرنے کے بعد بھی استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذی الجلال والاکرام. پھر دن میں 100 بار استغفار کرنا، الغفور رب کے سامنے گناہوں کا اعتراف کرنا، 2 طرح کے گناہوں کی معافی مانگنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
अपने सजदों में ये दुआ किया करते थे, اللهم اغفر لي ذنبي كله دقته وجله واوله واخره وعلانيته وسره, دنیا اور آخرت کی بھلائیوں کی دعا کرنا, سید الاستغفار پڑھنا, اور پھر اس کے بعد لوگ اذیت دیں تو بھی ان کو دعا کرنا, دعا دینا, کوئی آپ نے کوئی سنا ہی نہ ہو. پھر میت کی بخشش کی دعا, اس میں بھی استغفار ہے. کرنے کے کام یہ ہے کہ اللہ سے پوری امید کے ساتھ بخشش مانگیں, نہ خود اللہ کی رحمت سے مایوس ہونا لوگوں کو کریں. ابن عمر سے روایت ہے, وہ مسجد میں داخل ہوئے تو ایک بیان دینے والا آگ کی بیڑیوں کا ذکر کر رہا تھا, تو وہ اس کے سر پہ جا کے کھڑے ہوئے اور کہا, اے تذکیر کرنے والے, کیوں لوگوں کو مایوس کرتے ہو؟ پھر دوسروں کو اللہ کی رحمت کی امید دلائیں, عذاب سے بھی ڈرائیں, کثرت سے توبہ استغفار کریں, ہر روز استغفار کریں, کسی مجلس میں بیٹھے ہوں وہاں بھی 100 بار استغفار کریں, اور آخری بات یہ کہ جیسے ہی گناہ ہو جائے فوراً توبہ کریں, اللہ کی طرف پلٹائیں, دیر نہ کریں, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں. اللہ تعالیٰ سارے گناہ معاف کر دیتا ہے, شرط یہ ہے کہ ہم کرتے کیا ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.